हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। سالک عرس واحدی طیبی طاہری مسلک اعلی حضرت خطیب ہندوستان حضرت لامہ مولانا حنیف القادری صاحب قبلہ خلیفہ سرکار طاہر ملت بلگرام شریف ممبر رسول پر تشریف فرما ہو چکے ہیں، وہیں پر حضرت لامہ شاہ مفتی نجیب رضا منظری صاحب قبلہ قاری اقبال صاحب، یہ تمام حضرات تمام تر حضرات ممبر رسول پر، بھائی نقیب اہل سنت عمران برکاتی صاحب، نسیم برکاتی صاحب یہاں موجود ہیں، اور میرے بھائی اظہار شاہ جہاں پوری تو یہاں پر موجود ہیں ہی ہیں ماشاءاللہ، تمام تر برکتیں مکمل طریقے سے لوٹ رہے ہیں، حضرت لامہ مولانا فرقان صاحب قبلہ وہ بھی یہاں موجود ہیں، مفتی فرقان صاحب بلند شہر سے جن کا تعلق ہے، ابھی حضرت نے اپنی گفتگو میں یہ بتایا تا حشر جو کام آئے وہ قرآن یہی ہے، اللہ سے ملنے کا بھی سامان یہی ہے، دو چار لوگ بول دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ، تا حشر جو کام آئے وہ قرآن یہی ہے، اللہ سے ملنے کا بھی سامان یہی ہے، کردار و عمل ایسا بنا لیجیے اپنا، ہر شخص پکار اٹھے مسلمان یہی ہے، چلتے ہیں تو راہوں سے ہٹا دیتے ہیں پتھر، آقا کے غلاموں کی تو پہچان یہی ہے، لیکن ہماری حالت کیا ہے، ہم بھی کیا خوب ہیں، جینے کی ادا بھول گئے، اپنے اسلاف کے نقشے کفے پا بھول گئے، منزلیں پانا تو ٹھہری ہیں بہت دور کی بات، اس قدر بھٹکے کہ اپنا ہی پتہ بھول گئے، منزلیں پانا تو ٹھہری ہیں بہت دور کی بات، حضرات وقت بہت کم ہے، بہت دیر سے بار بار ایک اعلان ہو رہا ہے، اگر شاعر پڑھنے آ رہا ہے تو اس کے نام کے بعد میں تین شعر لگے ہوئے ہیں، ہے نہیں، اتنی بار بولا گیا ہے، اگر اب نہ بھی بولا جائے تب بھی میں سمجھتا ہوں ایک عقل مند شاعر تین ہی شعر پڑھے گا، اب اس لہجے کو میں آواز دے رہا ہوں جس کا نام نسیم برکاتی ہے، وہ میں ایک پر تشریف لا رہے ہیں۔ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، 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 دیکھنی ہے حشر میں ہاں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے ہاں ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔ آخری شعر پڑھتا ہوں، ذرا محبتوں کے ساتھ کہہ دیں،
سبحان اللہ سبحان اللہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ جہنم میں جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو ہاں ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفوت